बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, वही हुआ है जिसका डर था और इम्पोर्टेड हुकूमत ने उस प्लान पर अमल दरामद शुरू कर दिया है, उस घिनौने मंसूबे की एग्जीक्यूशन का आगाज कर दिया गया है, जो मंसूबा अल्लाह ना करे पाकिस्तान को खाना जंगी की तरफ धकेल सकता है। पहली गिरफ्तारी और पहली बड़ी गिरफ्तारी इस वक्त हो चुकी है। कारकुनान शीरी मजारी की गिरफ्तारी के बाद थाने का घेराव कर चुके हैं। मुल्क गिर एहतजाज का खदशा है। इमरान खान इस वक्त पेशावर में बैठे हैं, शदीद तप चुके हैं। लेकिन इस सारे मामले में कुछ ऐसी डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखना बड़ी ज़रूरी है। अगली बारी किसकी है? शीरी मजारी को किस जुर्म की पादाश में गिरफ्तार किया गया? बहाना क्या बना? हकीकत क्या है? फसाना क्या है? एंटी करप्शन का ये क्या केस है? इसकी तमाम तर तफसीलात तो रखेंगे, लेकिन चंद घंटे कबल शीरी मजारी के कुछ ट्वीट्स शायद उनकी गिरफ्तारी की वजह बने हैं। वो ट्वीट्स भी मैं आपके सामने रख देता हूं, जबकि इस वक्त सूरत हाल ये है कि मामला गंभीर होता जा रहा है और ये सिर्फ और सिर्फ आगाज है। इसके बाद मामलात अब अगली सतह पर जाएंगे और हालात अब खराबी की जानिब बढ़ना शुरू हो चुके हैं। सबसे पहले तो मैं आपको यह बताऊं कि शीरी मजारी को उनकी रिहाइश गाह के बाहर इन्होंने उठाया और यहां से लेकर गए। अब फुटेजेस सामने आना शुरू हो चुकी हैं। शीरी मजारी रेजिस्ट करती रहीं। एक चीज याद रहे कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में सिर्फ 2 या 3 वोकल आवाजें हैं जो बड़ी खुलकर बातें कर रहे हैं, जो कोई पर्दा नहीं रख रहे, जो इदारों के हवाले से भी खुलकर सवालात भी उठा रहे हैं, और शीरी मजारी उनमें सरे फहरिस्त हैं। अब शीरी मजारी की साहबजादी हैं ईमान मजारी, उन्होंने इंकशाफ किया है कि मर्द पुलिस एहलकार मेरी मां को मारते हुए लेकर गए। मुझे सिर्फ इतना बताया गया कि ये एंटी करप्शन लाहौर के कहने पर हम गिरफ्तारी कर रहे हैं, और इत्तलात ये हैं कि अभी मजीद सीसीटीवी फुटेज आएगी जहां पर मर्द पुलिस एहलकार भी शीरी मजारी को धकेल रहे हैं। जबकि जो वीडियो अभी तक मोबाइल फुटेज सामने आई है उसमें वाज़े तौर पर क्लियरली देखा जा सकता है कि शीरी मजारी को गाड़ी में बिठाने की कोशिश, उनका फोन लेने की कोशिश और इस तरह की तमाम तर चीजें वहां पर हो रही हैं। अब मैं आपको यह बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हंगामी बुनियादों पर अपने कारकुनों को थाना कोहसार इस्लामाबाद पहुंचने की हिदायत कर दी है। सीनियर लीडरशिप वहां पर पहुंचना शुरू हो चुकी है। कानूनी माहिरीन, मेरी इत्तलात के मुताबिक लास्ट जो मेरी बात हुई वो वहां पर जा रहे हैं। बाबर आवान की आमद मुतवक्के है और सूरत हाल अब हाथ से निकलती हुई महसूस हो रही है। रात को आलमगीर खान के घर पर कराची में छापा मारा गया। आलमगीर खान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। इसके साथ अगर आप देखें तो अब सहाफियों की आवाजें भी बंद करानी है, क्योंकि अगर खान को उठाना है, खान के साथ फिर तकरीबन 100 से 150 इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लीडर है जिसे उठाना पड़ेगा, तब जाकर ये मूवमेंट दबेगी। इनके बकौल इन्हें लग रहा है ये दबेगी, वरना ये उठेगी। फिर अवाम मामलात को अपने हाथ में लेगी और अवाम को कोई समझाने वाला भी नहीं होगा कि पुरअमन रहें या यहां पर जाएं और यहां पर ना जाएं। ये आग का खेल शुरू हो चुका है। लेकिन इस सब में कुछ सहाफियों को भी उठाने का प्लान है और जो चीदा चीदा नाम है उन्हें भी निशाना बनाया जाएगा। अरशद शरीफ के खिलाफ हैदराबाद में रियासती इदारों के खिलाफ बोलने पर मुकदमा दर्ज हो चुका है। अगली बारी एंकर इमरान रियाज खान की हो सकती है, साबिर शाकिर की हो सकती है, हमारी हो सकती है। अहम तरीन आवाजें जो हैं उन्हें दबाने की जो एक मजमूम और भोंडी कोशिश है वो भी साइमल्टेनियसली की जाएगी। अब शीरी मजारी के हवाले से जो जराए हैं महकमा एंटी करप्शन पंजाब के, उनसे जब हमारी बात हुई तो उन्होंने कहा कि शीरी मजारी को सरकारी अराजी का रिकॉर्ड गायब करने के मुकदमे में गिरफ्तार किया गया है।
شیریں مزاری کے خلاف مقدمہ 1.5 ماہ قبل اینٹی کرپشن ڈیرہ غازی خان میں درج کیا گیا۔ شیریں مزاری کے والد عاشق مزاری پر الزام تھا کہ انہوں نے اپنی ہزاروں کنال اراضی بچانے کے لیے محکمہ مال کا ریکارڈ غائب کیا۔ کچھ عرصہ قبل اینٹی کرپشن نے 51 سال کے بعد شیریں مزاری کے والد عاشق مزاری کی اراضی کی جمع بندی بالآخر تلاش کر لی تھی، جسے 50 سال پہلے انہوں نے خرد برد کی۔ شیریں مزاری کے والد نے محکمہ مال کے ملازمین کے ساتھ مل کر مبینہ طور پر ریکارڈ غائب کر دیا تھا۔ یہ الزام ہے اینٹی کرپشن کے محکمے کا، اور اینٹی کرپشن کے سابق ڈائریکٹر جنرل رائے منظور ناصر نے محکمہ مال کے ریکارڈ کی تلاش کر کے مقدمہ درج کروایا تھا۔ اب شیریں مزاری کا اس میں کیا قصور ہے؟ شیریں مزاری اپنے والد کی اراضی کی مالک ہیں، جس کی وجہ سے ان پر مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ یہ کہنا ہے کہ شیریں مزاری کو وہ جائیداد وراثت میں آئی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ شیریں مزاری پر 1972 میں 800 کنال اراضی زمین پر قبضے کا الزام تھا، جب ان کی عمر 6 برس تھی۔ 1972 میں ہونے والے جرم پر گرفتاری 50 سال کے بعد ہوئی۔ یہ سب کہانیاں ہیں، یہ سب فسانے ہیں، یہ سب بہانے بنائے جا رہے ہیں، اور یہ بڑا واضح کیس ہے کہ ایک خاتون، اب یہ اگر کہیں گے کہ عمر کم لکھوائی گئی، اب یہ تو ہونا نہیں ہے کہ 20-25 سال عمر ہو اور 5 سال لکھوا دی گئی ہو، 2-3 سال کا وہ فرق کا مارجن بھی دے دیں، تو یہ ابھی بہت سی باتیں ہوں گی اور معاملات بڑے گمبھیر ہونے ہیں، جبکہ اس وقت صورتحال جو ہے وہ بہت زیادہ خراب ہوتی جا رہی ہے اور حالات آؤٹ آف کنٹرول ہوتے جا رہے ہیں۔ اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ شیریں مزاری صاحبہ آلریڈی بہت سے اس طرح کے ٹویٹس کرتی رہی ہیں، کھل کر پاکستان کے اداروں سے جواب مانگتی رہی ہیں اور ان پر تنقید بھی کھل کر کرتی رہی ہیں، اور ٹویٹر پر ٹیگ کر کے DGISPR سے جوابات بھی طلب کیے جاتے رہے ہیں۔ اور اس وقت انہوں نے یہ بھی پوچھا کہ جو لوگ ہیں، انہوں نے تقریباً 12-13 گھنٹے پہلے ایک ٹویٹ کیا کہ تبدیلی سرکار کی امریکی سازش کا جواز ہی کیا تھا، پاکستان کو عدم استحکام کی نظر کرنے اور تمام تر چیزوں میں معیشت جو ٹھیک ہو رہی تھی اسے خراب کرنے کا کیا فائدہ ہوا، کیا حاصل کیا، کیا کھویا، کیا پایا۔ پھر کہتی ہیں جواب بالکل واضح ہے، پاکستان میں اڈوں کا مطالبہ امریکہ کا تھا، حزب مخالف خوفزدہ تھی کہ عمران خان کارکردگی کی بنیاد پر الیکشن جیتے گا۔ عمران خان کی آزاد خارجہ پالیسی پر امریکی عذر خواہوں کی برہمی ایک اور وجہ تھی کہ امریکی جو عذر خواہ ہیں، جو کہ اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، ان کے معاملات اب یہ ہو چکے ہیں۔ جبکہ میں آپ کو یہ بتاؤں ناظرین کرام کہ شیخ رشید صاحب نے انکشاف کر دیا ہے کہ گرفتاریوں کی فہرست تیار ہے اور عمران خان کی گرفتاری بھی ہو سکتی ہے، اور یہ ملک کو انارکی کی طرف لے کر جا رہے ہیں، کیونکہ انہیں 1.5 سال کی چھوٹ نہیں ملی۔ انہیں اداروں نے گرین سگنل نہیں دیا کہ 1.5 سال جو مرضی کرو کرنے دیں گے۔ سپریم کورٹ اور مقتدر حلقے پیچھے ہاتھ باندھ کر خاموش تماشائی بنے رہیں گے۔ اب یہ اس کا غصہ اتاریں گے اور یہ فرسٹریشن میں ایسے اقدامات کریں گے جو واپس ان کے گلے پڑنے ہیں۔ اور اس وقت اسلام آباد اور راولپنڈی میں نئے IGs تعینات ہو چکے ہیں، SHOs بھی اپنے لگا دیے گئے ہیں، جبکہ گرفتاریوں کے لیے فہرستیں تیار ہو چکی ہیں۔ شیریں مزاری کی گرفتاری اس سلسلے کی پہلی کڑی ہے، اور عمران خان کا پشاور اچانک جانے کا فیصلہ بھی درست ثابت ہوا۔ کچھ ڈیٹیلز تھیں کہ یہ سب کچھ ہونے والا ہے، اس لیے عمران خان کا ہوا میں ہی رخ موڑ دیا گیا، اسلام آباد کی بجائے پشاور، اور ملتان سے وہ پشاور چلے گئے کہ گرفتاری نہ ہو۔ رات کو بھی یہ اسی لیے گئے، کارکنوں کو گرفتار نہیں کیا گیا کیونکہ کارکنوں نے رولا ڈال دیا تھا، اور اب صبح اس کی پاداش میں سزا میں IG اسلام آباد بھی تبدیل ہو گیا۔ تو اس وقت جو صورتحال ہے وہ بڑی الارمنگ ہے، اور جو شیریں مزاری کی بیٹی کے الزامات ہیں کہ مرد پولیس اہلکار دھکے بھی دے رہے تھے، یہ ایک انتہا۔ اور اب آپ دیکھیں گے کہ عورتوں کے حقوق کی ساری تنظیمیں، یہ سارے نام نہاد عورت مارچ، فیمنسٹ، یہ منافق عظیم پاکستان کے جو منافقین کا ٹولہ ہے، یہ جو کل جاگا تھا عمران خان کے بیان کے بعد، یہ واپس سو جائے گا۔ یہ خواب غفلت میں ایسا سوئے گا کہ پھر یہ تب تک نہیں جاگے گا جب تک پاکستان تحریک انصاف پر تنقید کا انہیں موقع نہیں ملتا، اور یہ اپنی منافقت اسی طرح سے عیاں کرتے رہیں گے۔ اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ملک گیر احتجاج کی ڈسکشنز چل رہی ہیں۔ عمران خان نے یہ منصوبہ آلموسٹ تیار کر لیا ہے، اور اب دمادم مست کلندر ہوگا، اور جو 2 دن کا ٹائم دیا تھا اس ٹائم کے اندر بھی یہ انہوں نے معاملات ٹھیک نہیں کیے، تو اب یہ واپس ان کے گلے پڑنے والا ہے پورا سینیریو۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔
چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی اور اس ملک پاکستان کا بھی. اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان کو تا قیامت رکھے اور امپورٹڈ ٹولے کے شر سے محفوظ رکھے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.